یہی سوچ کر ہی تیری طرف نہ نگاہ کی تجھے دیکھ لوں گا تو اور کیا نظر آئے گا کیا کہنا یہی سوچ کر ہی تیری طرف نہ نگاہ کی تجھے دیکھ لوں گا تو اور کیا نظر آئے گا یہ عجب طلسم ہے اس گلاب سے جسم میں اسے دیکھ لوگے تو ہر جگہ نظر آئے گا کیا کہنا ہے بھائی واہ واہ